وزیر اعلیٰ کے وی کے محمود خان نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ آنے والا وقت قبائلی عوام کے لیے خوش آئند ہوگا، قبائلی اضلاع میں ترقی ہوگی، ترقی کے بعد علاقہ اوپر آئے گا، اسمبلی میں آنے والے نمائندے مبارکباد کے مستحق ہیں، فاتح کے نمائندے عوام کی آواز بنیں گے، امید ہے عوامی نمائندے مسائل کو اجاگر کریں گے۔ محمود خان کا کہنا تھا فاتح کے منصوبے پایہ تکمیل کو پہنچیں گے۔ ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں سیکیورٹی سے متعلق بات ہوئی، الیکشن کمیشن نے علاقے کا دورہ کیا اور ملاقاتیں کی، انتخابات سے قبائلی عوام کے مسائل حل ہوں گے، صحت کارڈ روزگار اسکیم مسائل حل کرنے میں مددگار ہے۔